Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Al-An'am Makki Surat hai 20 rakuat aur 165 ayat par mushtamil. Ye surat tartib ke aitbaar se to 6ve number par aur nazuli aitbaar se 55th number par aane wali surat hai. Agar iska naam hum dekhein al-an'am to us hawale se hai ke isi surat ke soul mein 16th aur 17th raku mein Allah subhanahu wa ta'ala ne kuch maveshi Al-An'am, kuch aise maveshiyon ka tazkara kiya, jinko humne surah Maida mein bhi jinka tazkara dekha, ke unko mushrikeen e Makkah ne khud se khud apne liye haram karke, unko apne buton ke naam par azad kar diya tha, to aise maveshiyon ka tazkara, chunke surat mein maujood hai, to us An'am ke tazkare ke hawale se surat ka naam hi surah Al-An'am rakh diya gaya. Agar iske shan-e-nuzul ke hawale se hum dekhein, تو ہمیں واضح طور پر صحیح احادیث کے حوالے سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ سورت مکہ کے تقریباً آخری دور میں آخری دور کا ابتدائی حصہ آپ کو بتا کہ مکہ کا دور جو ہے وہ تین ادوار میں تقسیم کیا گیا ابتدائی دور پھر درمیانہ دور پھر آخری دور تو سورہ الانام آخری دور کہ بالکل ابتدائی وقت میں نازل ہونے والی صورت ہے اور ہمیں روایات سے پتا چلتا ہے کہ یہ بیق وقت سنگل سٹنگ میں یہ 20 رکوعات ایک ہی وحی کی کیفیت میں نازل ہوئے حضرت معاذ بن جبل کی چچا زاد بہن حضرت اسمہ بنت یزید کا حوالہ آتا ہے وہ کہتی ہیں کہ جب یہ صورت نازل ہوئی اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونٹنی پر سوار تھے حضرت اسمہ بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جس وقت یہ سورہ الانعام کی آیات یکلخت ایک ہی سنڈر میں نازل ہوئی ہے نا اس وقت آپ اونٹنی پر سوار تھے اور وہ فرماتی ہیں کہ میں نے اس وقت اونٹنی کی نکیل جو ہے وہ پکڑ رکھی تھی اور جب آپ پر وحی کی کیفیت تاری ہوئی تو حضرت اسمہ فرماتی ہیں کہ اونٹنی کی کیفیت یہ تھی کہ اس کی ٹانگیں بری طرح سے ہچکولے کھا رہی تھی اور اس نے اپنا سینہ زمین پر ٹیک دیا تھا اور وہ بوجھ کے مارے دبی چلی جا رہی اونٹ ایک بہت بہت زیادہ طاقتور جانور یہ جو بڑے بڑے جانور ہیں ان میں سے ایک جانور یہ ہے اونٹ ہاتھی یہ بڑے بڑے جانور جو ہیں یہ بہت زیادہ طاقتور جانور ہیں لیکن اتنے طاقتور جانور پر بھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت تاری ہوتی ہے تو اونٹنی کی کیفیت یہ کہ وہ بری طرح سے ہچکولے کھا رہی ہے اور اس نے اپنا سینہ جو ہے اس کو زمین پر ٹیک دیا تھا اور اس کو دیکھ کے یہ پوری کی پوری صورت ایک ہی سٹنگ میں نازل ہوئی اور ایک اونٹ اور اونٹنی کے اوپر اس قدر وہ بھاری ہے اور اس قدر اس کا بوجھ ہے اور اس قدر وہ مشقت طلب معاملہ ہے اور ایک نہیں متفرقہ حدیث مبارکہ سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جو وحی کی کیفیت ہے وہ کس قدر گرا کس قدر بوجھل ہوتی تھی کس قدر وہ مشقت طلب مرحلہ تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے وہ حوالہ ملتا ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت سردی کے موسم میں بھی وحی کی کیفیت ہوتی تھی تو آپ کے پیشانی مبارک کے اوپر پسینے کے قطرے نمودار ہو جاتے سخت سردی کا موسم بھی ہوتا تھا اور وحی کی کیفیت ہوتی تھی تو پیشانی مبارک کے اوپر پسینے کے قطرے نمودار ہو جاتے تھے یعنی اتنی مشقت ہیکٹک سے ہیکٹک ورک آؤٹس بھی کیے جاتے ہیں ٹریڈ میلز اور جاگنگز اور پتہ نہیں کیا اور پسینے پر ویسے پسینے کے قطرے پیشانی پر نمودار نہیں ہوتے سوچیں کتنا ہیکٹک اور کتنا ایکزرشن اور کتنا جسمانی طور پر مشقت طلب یہ مرحلہ اور
ایک صحابی بھی اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری ران پر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت طاری ہوئی، اور کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اس وحی کی کیفیت کے دوران اتنا بھاری اور اتنا بوجھل ہو گیا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میری ٹانگ کی ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی اور میرے جوڑ کھل جائیں گے۔ یہ تھی وہ مشقت۔ کیا نظر آ رہا ہے؟ ہم سب اپنا محاسبہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ذرا کر کے تو دیکھیں۔ اتنی مشقت طلب یہ مرحلہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے حوالے سے، کہ جب وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے منقطع ہوتا تھا، فترۃ الوحی، وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے حکمت کے تحت منقطع ہوتا تھا، اللہ کے حکم سے منقطع ہوتا تھا، تو آپ کی کیفیت، آپ ایک فترۃ الوحی کی کیفیت خود بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں پہاڑ پر سے اپنے آپ کو گرا دوں، یہ پریشانی کہ شاید کہیں میرا رب مجھ سے روٹ تو نہیں گیا، یہ اللہ کی وحی کا سلسلہ مجھ سے منقطع کیوں ہو گیا۔ کیا ہے یہ رویہ، کیا ہے یہ نمونہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ سے شدید محبت، آپ کی اللہ کے کلام کی شدید سیکھنے کا ذوق و شوق، اللہ سے محبت، اللہ کے کلام سے محبت، اللہ کے قرآن سے محبت، قرآن کو، احکامات الہی کو، حلال حرام کو، نیکی گناہ کے تصورات کو جاننے اور اس کے علم کو حاصل کرنے کا شدید ذوق و شوق نظر آ رہا ہے۔ اور پھر اللہ کے قرب کے لیے، قرآن کو سیکھنے کے لیے، احکامات الہی کو جاننے کے لیے، ہدایت کو پانے کے لیے، جنت کا راستہ جاننے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، کتنی مشقت برداشت کر رہے ہیں، کتنی تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، کتنی جسمانی تکلیف برداشت کر رہے ہیں، ہمارا رویہ کیسا ہے؟ کیا ہمیں اللہ سے اتنی محبت ہے؟ کیا ہم قرآن سے اتنی محبت رکھتے ہیں؟ کیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت رکھتے ہیں؟ اور کیا ہمیں قرآن کو سیکھنے کا اتنا شوق اور شغف ہے؟ کیا ہم قرآن کی تعلیم کے لیے اتنی قربانیاں، جسمانی قربانیاں، نیندوں کی قربانیاں، اوقات کی قربانیاں، اتنی مشقتیں برداشت کرنے کو تیار ہیں یا کر رہے ہیں؟ اور پھر اتنی تکلیفوں پر کیا اتنی خندہ پیشانی ہے؟ آپ خوش ہیں، سلسلہ رکتا ہے تو آپ پریشان ہیں، یہاں پہ سلسلہ جاری ہوتا ہے تو لوگ پریشان ہوتے ہیں، یہاں پر سلسلہ آتا ہے پھر منڈے آ گیا، پھر پورا ہفتہ کلاس، نفی کے سر ہل رہے ہیں۔ اللہ آپ کو آپ کا ایمان مبارک کرے، اللہ سبحانہ تعالی ہمیں قرآن کا بہترین طالب علم بھی بنائے، اور اللہ ہمیں قرآن کی بہترین تعلیم کے ساتھ اللہ اپنی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہماری اوقات میں، ہماری صلاحیتوں میں اتنی برکتیں ڈال دے کہ اللہ تیرے اس قرآن کو سیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے سارے فرائض بھی احسن طریقے سے ادا کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ اللہ حقوق العباد اور حقوق اللہ، اللہ دونوں توازن کے ساتھ، احسان کے ساتھ ادا کرنے کے، ان تمام مراحل کو ادا کرنے کے باوجود بھی اللہ اتنی فارغ صلاحیتیں، اتنا فارغ وقت، اور اتنا بہترین معاملہ پانے والے ہو جائیں کہ اس قرآن کو شغف سے سیکھ کر لوگوں تک پہنچانے کی توفیق اللہ ہم سب ہی کو میسر آ جائے۔ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خندہ پیشانی بھی دیکھیں، اور تعلق بالقرآن منقطع ہو جانے پر آپ کی گھبراہٹ ہم سب کے لیے نمونہ ہے، اللہ کے نمونے ہمیں یاد رہیں۔ دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ وحی کی کیفیت ہوتی تھی تو یہ نہیں ہوتا تھا کہ صرف وحی، ہاں جی، اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ یہ جو آپ کو اس وحی کے لیے اتنی مشقتیں برداشت کرتے ہیں، یہ صرف اللہ، اللہ کے قرآن، اللہ کے کلام اور ہدایت کے راستے سے محبت نہیں ہے صرف، یہ کیا ہے؟ یہ اپنی امت کی بھی فکر ہے۔ یہ جو اتنی تکلیفیں آپ نے برداشت کی اور خندہ پیشانی سے خوش خوش، راضی برضا، سلسلہ منقطع ہوتا تھا تو آپ پریشان ہوتے تھے، یہ کیا چیز نظر آ رہی ہے؟ یہ امت کی خیر خواہی کا جذبہ نظر آ رہا ہے، اللہ کے بندوں کی خیر اور فلاح
کی فکر نظر آ رہی ہے، لعلق باخ نفسک کی قیفیت کی گواہی نظر آ رہی ہے کہ آپ اللہ کے بندوں تک اللہ کی رضا کا طریقہ سکھانے کے لیے کتنے پریشان ہیں اور کتنی تکلیفیں برداشت کریں۔ کیا ہم آج لوگوں کو رب پسند طریقہ سکھانے کے لیے اتنی مشقتیں برداشت کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے گلی کوچوں محلے معاشرے میں لوگوں کو رب کے احکامات سے متعارف کروانے کے لیے اتنی تکلیفیں برداشت کرنے کو تیار ہیں، اتنی تھکاوٹیں اٹھانے کو تیار ہیں، اتنی نیندوں کی قربانی، اتنے اعصاب کی بوجھ اٹھانے کو تیار ہیں؟ یہی میرے اور آپ کے لیے سنت کا نمونہ ہے۔ اور پھر یہ یاد رکھیے گا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت اتنا ہیکٹک مرحلہ گزرتا تھا تو دیر واز مور ٹو اٹ، یہ مرحلہ صرف یہیں تک نہیں ہوتا تھا۔ جب وحی نازل ہوتی تھی تو جتنی وحی اور جتنے احکامات نازل، کچھ آیات، کچھ رکوعات، پوری کی پوری یہاں پہ سورت، جب جو جہاں جتنی وحی نازل ہوتی تھی آپ کا طریقہ کیا ہے، اس کو فوراً لوگوں کو سنا دیا جاتا تھا۔ آپ امین تھے نا، پوری امانت سے فوراً لوگوں تک پہنچا دیتے تھے۔ جو وحی نازل ہوتی تھی اس کو پورے کا پورا یتلو علیہم آیاتک، فوراً نزول وحی کے بعد اس محفل میں لوگوں کو پہنچا دیا جاتا تھا۔ سنانا، تلاوت کرنا، وحی کے تکلیف دے اور مشکل مرحلے کے بعد اس کی تلاوت، اور پھر تلاوت ہی نہیں، اسی نشست میں اسی وقت اٹھنے سے پہلے اس کی کتابت بھی کروائی جاتی تھی۔ کاتبین وحی موجود ہوتے تھے اور اس وحی کی کتابت، اس کا لکھوا دیا جانا بھی کروایا جاتا تھا۔ یہ بات میرا خیال ہے آپ بھی جانتے ہوں گے کہ کسی کو لکھوانا بہت مشکل ہوتا ہے، خود لکھنا آسان ہے، لکھوانا اور ڈکٹیٹ کروانا خود لکھنے سے بھی زیادہ مشکل کام ہے۔ اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کی خدمت اعلی کلمۃ اللہ کے لیے ہر مشکل سے مشکل کام کر کے مجھے آپ کو دکھا دیا، مشکل سے مشکل کام کر کے دکھا دیا۔ پہلے وحی، وحی کے بعد سنانا، سنانے کے بعد اسی وقت اس کو لکھنا نہیں، لکھوانا۔ بڑا مشکل ہوتا ہے لکھوانا، بس اوقات بولتے ہوئے دل کر رہا ہوتا ہے کسی کو ڈکٹیٹ کرے، ارے ادھر دو میں لکھ دیتی ہوں بھی خود ہی، لیکن ڈکٹیٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور یہ سارے مراحل آپ خندہ پیشانی سے برداشت کرتے تھے، کیوں؟ یہ مجھ سے اور آپ سے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے کہ مجھ تک اور آپ تک قرآن پہنچ جائے۔ یہ اتنے مشکل، اتنے صبر مانگنے والے مرحلے اگر آپ نے اتنی اعلیٰ ظرفی اور اتنی خندہ پیشانی سے خوشی خوشی اور رضا اور رغبت سے برداشت کیے، تو یہ میری اور آپ کی، میری اور آپ کی محبت میں بھی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور آپ کو فلاح کے نسخے پہنچانے کے لیے یہ تکلیفیں برداشت کرتے تھے، ہمیں جنت کا راستہ دکھانے کے لیے یہ تکلیفیں برداشت کرتے تھے، ہمیں جہنم سے بچانے کے لیے یہ تکلیفیں برداشت کرتے تھے۔ اتنی مشقت طلب مراحل میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کے نزول، اس کی تلاوت، اس کی کتابت میں طے کیے، اس کے بعد مجھے بتائیں کہ یہ امت کے افراد کے لائق ہیں؟ کیا یہ امت کے افراد کے لائق ہے کہ ہم اس کو پڑھ کے اس میں سے کچھ مان لیں اور کچھ چھوڑ دیں، مزے سے بیٹھیں، لذت بیان کے لیے اس قرآن کو سنیں، سرور اور لطف کے لیے اس قرآن کو سنیں، لیکن بدلیں نہ اپنے آپ کو؟ کیا یہ لائق ہے امت کے کہ جس قرآن کے نزول کے لیے پورے کے پورے نظام کو آلٹر کر دیا گیا، کیسے اس کو نازل کیا گیا تھا، آسمان دنیا پر اتارا گیا تھا، اس کی حفاظت کا بندوبست کیا گیا تھا، جبریل امین کے ذریعے اس کو 23 سال کی مدت میں اتنے ہیکٹک پیریڈ سے آپ تک نازل کیا گیا، اللہ نے حفاظت کا ذمہ لیا، پھر اس کے بعد میرے اور آپ کے لائق ہے یا امت کے کسی فرد کے لائق ہے؟ آرام سے بیٹھیں، اس کو سنیں اور کہیں یہ تو میں کر سکتی ہوں، یہ میں نہیں کر سکتی، یہ واجب، یہ سنت موقعہ، یہ فلاں یہ فلاں، یہ تو میں کروں گی اور یہ میں نہیں کروں گی۔ افتومنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا مجھے اور آپ کے لائق ہے؟ قرآن کے بعض حصوں کو ماننا اور بعض حصوں کا انکار کر دینا، کیا ہے اس کی سزا؟ اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے نا، تنقید کی ہے، تردید کی ہے، تنبیہ کی ہے۔ افتومنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا
کہ جو شخص تم میں سے یہ کرے گا کہ کچھ حصوں کو مانے گا اور کچھ حصوں کو چھوڑ دے گا ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور پھر ان کے لیے آخرت میں دردناک عذاب ہے. اللہ اس قرآن کو تھامنے کی توفیق عطا فرما, اس کو پڑھنا سیکھنا سمجھنا اللہ یہ ہم سب کے لیے آسان کر دے. اللہ ہمیں بہترین صحتیں عطا فرما, اللہ بہترین حالات عطا فرما, اللہ بہترین اوقات میں برکتیں عطا فرما, اللہ سواریوں کی, گھر کے معاونوں کی, خادموں کی, ماتحتوں کی, اللہ سارے کے سارے ماحول کے بہترین معاملات عطا فرما کہ اللہ اس کو سیکھنے میں کامیاب ہو جائیں. اللہ جو سیکھیں جو سنیں اللہ اس کو یاد کرنے والے بن جائیں, اللہ جو ذہنوں میں نقش ہو جائے اللہ اس پر عمل کرنے والے خوش نصیب بن جائیں. اللہ جب اس راستے میں عمل کریں تو اس کی رکاوٹیں دور فرما دینا. اللہ اس راستے میں ہمارا محافظ نگران معاون مددگار بن جانا. اللہ بہترین قافلوں میں ہمیں شامل فرما دینا. اللہ اس راستے میں ہمیں بہترین ساتھی عطا فرما دینا. اللہ استقامت کے ساتھ اس راستے پہ چلتے چلتے ہماری نگاہیں جس منزل پر ہیں اس جنت کی منزل میں ہمیں اپنے اہل خانہ کے ساتھ بالا خانوں میں داخل فرما دینا. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ. تو جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت ایک ہی سٹنگ میں وحی کی شکل میں نازل ہوئی. میں نے ابتدا میں آپ کو بتایا تھا کہ قرآن کو بنیادی طور پر گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے. گروپس میں اس حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کے سپارے بھی ہیں, قرآن میں منزلیں بھی ہیں اور قرآن میں گروپس بھی ہیں. گروپس کے حوالے سے بنائے گئے ہیں. اللہ نے ناظر اس کو ان گروپس کی شکل ہی میں کیا گیا اور ان کی پیئرنگ اور ان کی سارٹنگ آؤٹ اس حوالے سے کی گئی. ہر گروپ میں ابتدائی طور پر مکی صورتیں اور پھر اس کے بعد مدنی صورتیں. سات گروپس موجود ہیں, ابتدا میں مکی صورتیں اور پھر اس کے بعد مدنی صورتیں. مختلف گروپس میں کہیں مکی صورتیں زیادہ ہیں کہیں مدنی صورتیں زیادہ ہیں اور وہ پیٹرن جو ہے وہ چینج ہوگا, لیکن یہ آرڈر یہی رہے گا کہ ہر گروپ کے شروع میں مکی صورتیں اور بعد میں مدنی صورتیں. مثلا جیسے پہلے گروپ میں پہلے مکی صورت سورہ الفاتحہ, ایک ہی صورت ہے مکی صورت. یہ واحد گروپ ہے جس میں مکی صورت صرف ایک ہے. سورہ فاتحہ مکی صورت ہی, اور پھر اس کے بعد ہم نے اب تک ہم نے جتنی پہلی پانچ جو صورتیں پڑھی اس میں سے اب یہ چھٹی صورت ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں سورہ الانام. اس کے بعد جو ہم نے صورتیں پڑھی وہ سب مدنی تھیں, سورہ البقرہ, سورہ العمران, سورہ النساء, سورہ المائدہ. ایک مکی صورت کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر چار مدنی صورتیں نازل کیں اور یوں پہلا گروپ صورتوں کا مکمل ہوا. اب سورہ الانعام سے صورتوں کا, قرآن کی صورتوں کا دوسرا گروپ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. مکی صورتیں آئیں گی اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ توبہ, سورہ انفال, اس کے حوالے سے کچھ مدنی صورتوں کے ساتھ اس صورت کو, اس گروپ کو بھی کمپلیٹ کیا جائے گا. تو گویا آج سورہ الانعام سے ہم الحمدللہ قرآن کی صورتوں کا دوسرا گروپ جو ہے اس کا آغاز کر رہے ہیں. دوسرے گروپ کی پہلی مکی صورت ہے سورہ الانعام. کچھ مکی صورتوں کے بعد پھر مدنی صورتوں کا سلسلہ دوبارہ ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر اس کے مضامین کو دیکھ لیجئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو بیسک مضمون اس میں بہت زیادہ آئے گا وہ توحید, عقیدہ توحید کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ شرک کا ابطال, شرک کی نفی بنیادی طور پر بنیادی مضمون ہے سورہ الانعام کا, اور مختلف طریقوں سے شرک پر بات ہوگی. اسی طرح عقیدہ آخرت, اب بنیادی طور پر چونکہ مکی صورت ہے نا, تو وہ جو مشرکین مکہ ابھی تک مان نہیں رہتے نا, وہ اپنے شرک اور اپنے مشرکانہ اور اپنی بت پرستی کو چھوڑ کر عقیدہ توحید پر نہیں آ رہے تھے نا, اور عقیدہ آخرت کو بھی نہیں مانتے تھے. مشرکین مکہ کا طریقہ کیا تھا؟ قرآن کہتے کہ وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے کیا جب ہم مر چکے ہوں گے, کہ ہم مٹی میں مل کر ہم رل مل چکے ہوں گے, تو کیا ہم پھر سے نئے سرے سے پھر سے زندہ کیے جائیں گے؟ تو اس میں بنیادی طور پر شرک کی نفی ہے اور توحید کا تذکرہ ہے. عقیدہ آخرت کو مختلف طریقوں سے واضح کیا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر, قرآن پر, نبوت پر جو اعتراضات ہیں ان کے کچھ حد تک جواب دیے جائیں گے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وہ دور ہے نا جب آپ کے خلاف بہت ہی زیادہ سی مخالفت تھی, تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ الانعام میں گاہے بگاہے تسلی بھی دی جائے گی. آپ کو بھی تسلی, صحابہ اکرام کو بھی تسلی,
اور پھر ہر قاری یہ قرآن کو ہر اس قرآن کے طالب علم کو جو صبر کا مطلب جاننا چاہتا ہے سورہ نام ان صابر ان صبر کے خواہش مندوں کو تسلیاں بھی دیں گے تاکہ صبر کرنا آسان ہو جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربهم یعدلون الحمدللہ قرآن کی پانچ سورتوں کا آغاز الحمدللہ کے کلمے کے ساتھ اور قرآن میں تقریباً 38 times یہ کلمہ آیا ہے بہت زیادہ اہمیت کا کلمہ الحمدللہ کا مطلب سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں میں نے آپ کو سورہ الفاتحہ میں الحمدللہ کے حوالے سے بہت وضاحت سے بات کی تھی بس صرف یہ دہرا لیجئے کہ بہت ہی اہم کلمہ ہے مومن کی زندگی میں انیشیٹنگ مرحلوں میں بہت ہی اہمیت کا حامل قرآن میں بسم اللہ کے بعد پہلا کلمہ الحمدللہ نماز میں اللہ کی تسبیح اور حمد و ثنا کے بعد پہلا کلمہ سورہ فاتحہ الحمدللہ صبح اٹھتے وقت مسنون دعا الحمدللہ رات کو سوتے وقت کھانا کھانے کے بعد آپس میں ملاقات میں حال چال پوچھنے کے بعد چھینک آتے وقت خوشخبری کی دعا کوئی گوڈ نیوز ملتی ہے کوئی خوشخبری ملتی ہے کوئی خیر اور نعمت ملتی ہے تو خوشخبری کی مسنون دعا الحمدللہ اور پھر خطبہ نکاح مسنون خطبہ نکاح کے آغاز میں بھی پہلا کلمہ الحمدللہ ہی اب نماز کے بعد تسبیحات میں بھی پہلی تسبیح الحمدللہ ہی کے کلمے کی جاتی ہے تو بہت ہی اہم سا کلمہ ہے بہت سے اعمال بہت سے کاموں اور بہت سے سرگرمیوں کا آغاز اس الحمدللہ دن کا شروع اس سے نماز کا شروع اس سے قرآن کا شروع اس سے ملاقات کا بیسک آغاز اس سے تو لہٰذا کیا کیا تربیت کرتا ہے سب تعریفیں اللہ کی ہیں الحمدللہ کا کلمہ اور اس کی تسبیح جب کریں گے تو ہم سب اپنا محاسبہ کریں گے کہ میں الحمدللہ کی تسبیح تو اپنی ان انگلیوں پہ کر رہی ہوں 10 times کر رہی ہوں 33 times کر رہی ہوں جتنی دفعہ بھی کر رہی ہوں کیا یہ تسبیح مجھے ذاکر بنا رہی ہے کیونکہ الحمدللہ کا کلمہ کہتا ہی ہے سب تعریفیں اللہ کی ہیں تو کیا میں باقی معمولات اور باقی دن میں اللہ کی تعریف کرتی ہوں کیا میری زبان ذاکر بن رہی ہے اس تسبیح کے بعد یہ جو میں اپنی زبان سے الحمدللہ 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 کے کلمات صبح شام تسبیحات میں پکار رہی ہوں کیا میں ذاکر بھی بن رہی ہوں کہ نہیں پھر دوسرا محاسبہ سب تعریفیں اس کی ہیں میری تمام چیزوں کی دیوی نعمتوں کی تعریف اس کی ہے تو اپنے محاسبہ کریں نماز کے بعد الحمدللہ کی تسبیح کرنے کے بعد کیا میں شاکر بھی بن رہی ہوں اپنی زبان سے اپنے دل سے اپنے عمل سے قول و فعل سے میں اللہ کی نعمتوں کا اعتراف شکر کے ذریعے کر بھی رہی ہوں کہ نہیں الحمدللہ کی اتنی تسبیحات کرنے کے بعد کیا میرا جسم صابر بھی ہے کہ نہیں کیا میں صبر بھی کر رہی ہوں کہ نہیں بات بات پر لڑائی جھگڑا بات بات پر غصہ اللہ کے احکامات کی نفی نافرمانی کیا یہ بے صبری میری زندگی کا حصہ تو نہیں تسبیحات تو جاری ہیں الحمدللہ کی لیکن کہیں میں بے صبری تو نہیں کر رہی اب چوتھی تربیت سب تعریفیں اس کی ہیں کہیں میں اپنے زور بازو ہی پر تو نہیں انحصار کر رہی کہیں میں گھمنڈ اور تکبر کا شکار تو نہیں کیونکہ اللہ کی تعریف کرنے کے بعد اس کی بڑائی کا اعتراف کرنے کے بعد میں اپنے لیے عاجزی کی تربیت اور تکبر کی نفی پاتی ہوں 4 عمل ذکر شکر صبر یہ 3 کام کرنے ہیں اور الحمدللہ کا کام چوتھا جو نہیں کرنا تکبر نہیں کرنا یہ 4 کیا ہیں یہ 3 کرنے والے اور 1 سے بچنے والا عمل یہ اعمال صالحہ کی ایک سیڑھی ہے جانتے ہیں نا وہ سیڑھی کہاں لے جاتی ہے جب مومن کلمہ پڑھتا ہے اللہ کی مان کے اللہ کو مانتا ہے اللہ کی جنت کی حقیقت کو جانتا پہچانتا اور حرص کرتا ہے تو پھر وہ جنت کے لیے ایک سیڑھی پر چڑھنے لگتا ہے اس جنت پر چڑھنے والی سیڑھی کے زینے ہیں نا اور یہ زینے کیا ہیں
اعمال صالحہ. تو جنت کی سیڑھی کے جو زینے ہیں ان سیڑھیوں کے زینوں میں سے پہلے چار زینے یہی ہیں جو الحمدللہ کا کلمہ سکھاتا ہے. ذکر، صبر، شکر اور تکبر کی نفی. دعائیں مانگ لیجئے. ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. اللہم اجعلنی صبورا و اجعلنی شکورا و اجعلنی فی عینی صغیرا و فی اعین الناس کبیرا. تو سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. اللہ، ہاں ہاں وہ ذات جس نے بنایا آسمانوں کو اور زمین کو اور جس نے بنایا اندھیروں کو اور نور کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف کی جا رہی ہے جو زمین و آسمانوں اور اندھیروں اور اجالوں اور نور کا بنانے والا ہے. آپ دیکھیں اگر غور کریں تو یہاں پہ ظلمات ہے اور نور ان نور ہے. گویا اندھیرے اور ظلمات بہت سے ہیں لیکن نور ایک ہی ہے. اندھیرے بہت سے ہیں لیکن نور ایک ہی ہے. ظلمات کون سے ہیں؟ بہت سے اندھیرے، لاعلمی کا اندھیرا، شرک کا اندھیرا، جہالت کا اندھیرا، بدعتوں کا، کفر کا، نفرتوں کا، دشمنیوں کے اندھیرے، ظلم اور زیادتیوں کے اندھیرے. حدیث میں آتا ہے نا، ظلم سے بچو کیونکہ قیامت کے دن وہ اندھیروں کی شکل میں آئے گا. پھر اسی طرح مایوسی کا اندھیرا، نا امیدی کا، ڈپریشنز، مایوسیاں، ٹینشنز، انگزائٹیز، نروس بریک ڈاؤنز، یہ سب کیا ہیں؟ اندھیرے ہی تو ہیں. لیکن نور کیا ہے؟ اندھیرے تو بہت سے ہیں لیکن نور صرف ایک ہی ہے کیونکہ نور کا ذریعہ ایک ہے. نور ایک کون سا ہے؟ نور ہدایت. وہ کبھی نور، وہ نور کبھی وحی الہی کی شکل میں آتا ہے، وہ نور کبھی نور القرآن کی شکل میں آتا ہے، وہ نور کبھی سراج منیرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، حدیث، سنت کے نمونوں کے ذریعے آتا ہے، لیکن نور ایک ہی ہے. یہ کون سا نور ہے؟ نور ہدایت. وہ نور، وہ روشنی جس کے ساتھ جنت کا اور جہنم کا راستہ نظر آنے لگے. اور اس نور کا ذریعہ اللہ ہے جو سراپا نور ہے. یہ وہی نور ہے جس کے حصول کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن کا نور پھٹتے ہی، پاپ پھٹتے ہی کیا دعا کرتے تھے؟ اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا. نور ایک ہی ہے، وہی دل کا، آنکھوں کا، دل کا، دماغ کا، ذہن کا، سارے جسم کا نور وہی بن جاتا ہے. یہ وہی نور ہے جو دنیا میں بھی، قبر میں بھی، حشر میں بھی، پل صراط میں بھی لازم ہوگا. یہ وہی نور ہے جس کے لیے قرآن دعا سکھاتا ہے، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انکا علا کل شیئن قدیر. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس نور کی پہچان عطا فرما دے. اللہ اس نور کی قدردانی کے لیے اللہ ہمیں نور بصیرت اور نور بصارت عطا فرما. اور اللہ ہمارے کانوں کو، ہمارے آنکھوں کو، ہمارے دلوں کو اس نور ہدایت سے منور فرما دے. اللہ ہمارے گھر کے آنگنوں کو، ہماری باسی کے، ہمارے معاشرے کے گلی کوچوں کو اللہ سبحانہ تعالی اس نور سے منور فرما دے. سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے زمین اور آسمان کو بنایا، جس نے بہت سے نور بنائے، لیکن اس سراپا نور کی ذات ہونے کے باوجود، اس کی اتنی بڑی کائنات کریئٹ کرنے کے باوجود اللہ نے شکوا کیا، ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. وہ ذات جس نے زمین آسمان کو بنا دیا، اس میں نور بسا دیا، اس ساری سراپا نور والی ہستی اور اس کی اتنی بڑی پر نور تخلیق کے باوجود اللہ کے ساتھ لوگ دوسروں کو برابر بنا دیتے ہیں. اس کے ساتھ کوئی برابر نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس خالق کے ساتھ، اس مالک کے ساتھ، اس نور والی ہستی کے ساتھ لوگ کسی اور ہستی کو برابر بنا دیتے. بربہم یعدلون، جو اس کے
اس خالق اس مالک کے ساتھ اس نور کے ذریعے کے ساتھ کسی اور کو برابر بناتے ہیں ان کے لیے کیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا نا وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَمَنْ يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجونہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات جو اللہ کے ساتھ کسی کو برابر نہیں بناتے سب طاغوت کا انکار کر دیتے ہیں صرف اللہ پر ایمان لاتے ہیں پھر وہ بڑا ہی مضبوط سا کڑا تھام لیتے ہیں اس مضبوط کڑے کے تھامنے میں اللہ ان کا ولی بن جاتا ہے اور پھر ولی بن کے اللہ ایسے صرف اللہ کو ماننے والوں کو اللہ کیا کرتا ہے اندھیروں سے نور کی طرف نکال لاتا ہے لیکن جو کفر کرتے ہیں اللہ کے ساتھ دوسروں کو شامل کرتے ہیں پھر طاغوت ان کا ولی بن جاتا ہے اور پھر یہ طاغوت ان کو اجالوں سے اندھیروں میں لے جاتا ہے اللہم اجعل فی قلبی نورا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی پہچان عطا فرما عقیدہ توحید میں رسوخ عطا فرما اللہ شرک سے نفرت کراہت اور بیزاری عطا فرما شرک کو پہچان کر اس سے بچ کر رب واحد کو تھام کر اللہ اپنا ولی بنا کر اللہ ان اندھیروں سے نکل کر روشنی اور اجالے میں آنے والا خوش نصیب بنا دے وہی ذات ہے جس نے تمہیں مٹی سے بنایا اور پھر تمہارے لیے ایک میعاد مقرر کر دی یہ میعاد کونسی ہے یہ دنیا کی زندگی کی میعاد ہے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا یہی میعاد ہے اسے تمہیں مٹی سے بنایا اور پھر مٹی سے بنانے کے بعد تمہاری میعاد مقرر کر دی کہ تمہیں مٹی کا پتلا بنا کے اس دنیا میں آباد کرے گا اس کارخانہ ہستی میں تمہیں یہاں کے آباد کرے گا یہاں بسائے گا یہاں میں تمہیں بڑا کرے گا پالے گا پوسے گا گرو کرے گا تمہاری بچپن تمہاری جوانی تمہارا بڑھاپا اور پھر تمہاری دنیا سے روانگی کی ایک میعاد یہ سب اس نے کیوں بنائی تاکہ وہ تمہیں آزمائے وَعَجَلِ مُسَمَّ عِنْدَهُ اور ایک اور دوسری میعاد اس کے پاس ہے یہ دوسری میعاد کونسی ہے نُفِخَ فِي السُّور فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَثِ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ یہ دوبارہ جی اٹھنے کی میعاد وہ خالق ہے اسے تمہیں مٹی سے بنایا اس دنیا میں آباد کیا اس دنیا سے روانہ کرنے کی میعاد اس نے مقرر کر دی روانگی کے بعد عالم برزخ میں تمہیں کب کہاں کتنی دیر رہنا ہے اور پھر اس نے میعاد مقرر کر دی کہ پھر تمہیں کب زندہ کر کے اٹھایا جانا ہے ثُمَّ أَنْتُمْ تَمْتَرُونَ اس کے باوجود تم شک پر ہو اس کے باوجود تم شک پر ہو کیا خیال ہے کہ پہلی دونوں میعادیں ہم دیکھ چکے ہیں دنیا میں بھیجے جانے اور پھر دنیا سے روانہ ہونے کی میعاد تو ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں کتنوں کہ یہ دنیا کی میعاد ختم ہوتے ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ بھیجے جاتے ہیں ایک میعاد دیے جاتے ہیں ایک میعاد کا خاتمہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں پھر اس اگلی میعاد کا شروع ہونے پر شک کیسا آخرت پر عقیدہ راسخ کیا جا رہا ہے اور فکر آخرت کی طرف مائل کیا جا رہا ہے کہ ایک میعاد یہاں پر ہے تمہیں ایک مہلت یہاں دی جائے گی یہاں رہنے کے لیے ایک پیریڈ دیا جائے گا اس کے بعد ایک اور پیریڈ کے بعد تمہیں پھر اٹھا دیا جائے گا اصل میں انسان کو شاید انسان کو اپنی کم اختیار کا احساس نہیں ہے نہ ہم اس دنیا میں آتے اپنی مرضی سے ہیں نہ جاتے اپنی مرضی سے ہیں آتے بھی رب کی مرضی سے ہیں جاتے بھی رب کی مرضی سے ہیں اس کے بعد اٹھائے بھی اس کی مرضی سے جائیں گے ایسا ہی ہے نا عمل اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے عمل اللہ کی مرضی سے وضع ہوتا ہے پھر جس گھر میں جہاں اس نے پیدا ہونا ہے وہ اللہ کی مرضی سے پھر جب اٹھا کے لے جانا ہے وہ یہ جو تھوڑا سا پیریڈ ہم اپنا اختیار عمل دیئے گئے ہیں ارے احمقو ارے نادانو ارے کم علمو سمجھدار وہ ہے جو اس دنیا کے اختیار عمل کو بھی رب کی مرضی کے مطابق استعمال کر لے نہ یہاں آنے میں تمہاری مرضی نہ جانے میں تمہاری مرضی نہ سونپے جانے میں تمہاری مرضی نہ دوبارہ اٹھائے جانے میں تمہاری مرضی اور اختیار کو کوئی عمل یہ چھوٹی سی آزمائے جانے کی میعاد جو تمہیں دی گئی ہے اختیار عمل کی آپشن دی گئی ہے اس اختیار عمل کو بھی اللہ کے حوالے اپنی ڈور کر دو اپنی باغ اس کو سونپ دو وہ جدھر تمہارا رخ کرے ادھر اللہ کے فرما برداروں کی طرح اپنا رخ موڑ لو صبر کرو شکر کرو ذکر کرو اس کی کبریائی کو تسلیم کر کے تکبر کی نفی کرو
وہی یہ خدا آسمان میں بھی ہے زمین میں بھی ہے تمہارے کھلے چھپے سب جانتا ہے جو بلائی یا بھلائی تم کو ماتے ہو اس سے بھی وہ خوب خوب واقف ہے ایسے جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کی پہچان دی جا رہی ہے شرک کی نفی کی جا رہی ہے رب کی پہچان دی جا رہی ہے عقیدہ آخرت کی طرف مائل کر کے فکر آخرت کی طرف قائل و مائل کیا جا رہا ہے اللہ کی پہچان دے کے فکر آخرت کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے وہ رب جو تمہارا خالق ہے جو مالک ہے جو تُنہیں مٹی سے بنا کے ایک میعاد کے لیے بھیجا ہے اس میعاد کے دوران وہ تمہارا ظاہر باطن سب جانتا ہے اللہ فرما رہے ہیں یعلم سرکم و جہرکم اللہ ہمارا پوشیدہ بھی جانتا ہے اور ہمارا ظاہر بھی جانتا ہے دو حوالوں سے دیکھئے لوگ تو ہماری ظاہری عمل دیکھتے ہیں آپ میرا لباس دیکھیں گے میرا لہجہ دیکھیں گے میرے ظاہری عمل دیکھیں گے لیکن آپ میں سے کوئی میرے دل کی کیفیت میرا تقوی میری اللہ سے محبت میری اللہ کا توکل میری قناعت میرے صبر کی کیفیت کو جانچ اور پرکھ سکتے ہیں نہیں ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کی ظاہری کیفیت کو تو جان سکتا ہے ظاہری کیفیت کو پرکھ بھی سکتا ہے لیکن اس کے اندر کو کوئی نہیں جانتا ہماری خواہشات، ہماری آرزویں، ہماری تمنائیں، ہماری ڈیزائرز، ہماری محبتوں کا پیمانہ، ہمارے خوف کا پیمانہ، ہماری فکروں کا پیمانہ، ہمارے بغض کینے حسد کدورتیں نفرتیں کون جانتا ہے؟ تو میرا رب وہ واحد ذات ہے جو میرے ظاہر کے ساتھ میرا اندر بھی جانتا ہے۔ اور پھر اگر آپ ویسے قول اور فعل اور اندر اور باطل کے حوالے سے نہیں جسمانی حوالے سے بھی دیکھیں، تو ہم ایک دوسرے کے جسم کی حیات کو دیکھ سکتے ہیں ہم خود بھی اپنا صرف ظاہر دیکھ سکتے ہیں اس کھال کے نیچے کیا ہے وہ تو میں خود نہیں جانتی ہم ایک دوسرے کے ظاہری عمل اور ظاہری حالت کو جانتے ہیں لیکن ایک دوسرے کے دل کی حالت کو نہیں جانتے ہاں ہم خود اپنے دل کی حالت کو جانتے ہیں لیکن ظاہر اور باطن میں سے ایک باطن ایسا ہے جس کو ہم خود بھی نہیں جانتے ہماری ظاہری حالت، ہمارے بال، ہماری آنکھوں کا رنگ، میری کھال کا رنگ، میری قد، میری قامت میں خود بھی جانتی ہوں اور آپ بھی جانتے ہیں لیکن میری اس کھال کے نیچے کیا ہے؟ میرے جگر اور میرے پھپڑوں کا رنگ کیا ہو چکا ہے؟ میرے گردے بڑھ رہے ہیں، چھوٹے ہو رہے ہیں یہ میرا باطن ہے جو میں خود بھی نہیں جانتی یہ میرا رب جانتا ہے تو لہٰذا اس کی مانو جو تمہارا ظاہر بھی جانتا ہے جو تمہارا باطن بھی جانتا ہے وہ جو تمہیں طریقہ بتائے گا وہ جو تمہیں لائے عمل بتائے گا وہ جو تمہیں فلاح کے نسخے سکھائے گا وہ ان لوگوں سے بہتر ہوں گے جو تمہارا ظاہر باطن نہیں جانتے وہ تمہارے اپنے طریقوں سے بھی بہتر ہوں گے جو تم اپنا ظاہر باطن نہیں جانتے جو بلائی یا بھلائی تم کماتے ہو اس سے بھی وہ خوب واقف ہے لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان کی رب کی آیات میں سے آیت نمبر 4 میں پڑھیں وَمَا تَعْتِيهِمْ مِنْ آیَاتٍ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا قَانُوا أَنْهَا مُعْرِزِينَ قرآن میں آیات کا لفظ بہت جگہ آیا ہے آیاتِ رَبِّهِمْ لفظ بہت جگہ آیا ہے آیات کے مطلب کیا ہے جہاں پہ بھی قرآن میں آیت کا لفظ آئے گا اس کے تین معنی ہو سکتے ہیں کسی آیت میں یہ تینوں کے تینوں استعمال ہوں گے کسی آیت میں یہ تینوں معنی اگر لکھ دیا جائیں گے تو مطلب سمجھ آئے گا کسی میں صرف ایک معنی کی حوالے سے وہ آیت کا حکم اور بات سمجھ میں آئے گی آیت کا ایک مطلب قرآن کی آیات اللہ کی باتیں قرآن کی آیات قرآن کے جملے قرآن کی احکامات یہ آیات ہیں and this is what we normally call آیات آیت ہم اسی کو کہتے ہیں نا قرآن کی آیت کو ہم آیت کہتے ہیں تو آیات ربہم کا پہلا مطلب قرآن کی آیات آیت کا دوسرا مطلب نشانیاں اللہ کی نشانیاں آیات ربہم کا دوسرا مطلب اللہ کی نشانیاں کیا خیال ہے ایک انڈے کا کھل کر چوزے کا نکل آنا اللہ کی نشانی ہے ایک زمین جو بالکل ساکت ہے اس کا ایک دم سے زلزلے اور بھونچال میں ہل جانا اللہ کی نشانی ہے ایک چڑیا جو ہوا میں اڑتی ہے کبھی پر سکیڑتی ہے کبھی پر پھیلاتی ہے اس کو اڑتے رہنا اللہ کی نشانی ہے
ایک بیج کا زمین میں جا کر پھر اس کا زمین کے سینے کو چیر کر اپنی چھوٹی سی ایک شگوف کا نکالنا، ایک کونپل کا نکالنا اللہ کی نشانی ہے، ایک پتے کا ہوا میں سے زمین پر گر پڑنا اللہ کی نشانی ہے، سورج کا افق پر ابھر کر پھر ڈوب جانا اللہ کی نشانی ہے، یہ آیات ربہم ہیں۔ آیت کا اگلا مطلب معجزہ ہے، آیات ربہم کا اگلا مطلب معجزہ ہے۔ اس سے مراد ایک تو کائنات کے معجزے، چشموں کا جاری ہو جانا، دریاؤں کا بہہ جانا، سورج کا گرہن لگ جانا، چاند کا گرہن لگ جانا، چاند کا پھٹ کے دو ٹکڑے ہو جانا، پہاڑ کا گر جانا، یہ سب کیا ہے؟ معجزات ہی تو ہیں۔ اور یا معجزات وہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انبیاء کو دیے، اسا کا سانپ اژدہا بن جانا، ہاتھ کا گریبان سے نکل کر چمکتا ہوا ید بیضا بن جانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانی کے چشمے کا جاری ہو جانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بکری کے خشک تھنوں کو ہاتھ لگا کر خشک تھنوں کا دودھ سے بھر جانا، یہ سب کیا ہیں؟ یہ اللہ کے معجزات ہیں۔ لعاب دہن سے کھانے کی ایک دیچکی کا سارے مجاہدوں کے لشکر کے لیے کافی ہو جانا، یہ آیات رب بھی ہیں میں جو اللہ نے نبیوں کو دیے۔ اب سمجھ آیا آیات کے تین مطلب؟ یہ جب بھی آئیں گے آپ ہمیشہ آیت میں تینوں مطلب فٹ کر کے دیکھیے گا، کہیں ایک مطلب آئے گا، کہیں شاید دونوں مطلب فٹ ان ہو جائیں، اور کہیں تینوں معنی کے ساتھ آیت کا مطلب سمجھ میں آئے گا۔ آیت کا پہلا مطلب قرآن کے جملے، اللہ کی باتوں، اللہ کے سینٹینسز، قرآن کے سینٹینسز۔ دوسرا مطلب اللہ کی نشانیاں، پہاڑ، یہ سب کچھ اللہ کی نشانیاں ہیں۔ اور تیسرا مطلب اللہ کے معجزات جو کائنات میں نظر آتے ہیں، اور یا جو اللہ نے انبیاء کو عنایت فرمائے۔ لوگوں کا یہ حال ہے ان کے رب کی نشانیوں میں سے۔ اب یہاں پر تینوں مطلب فٹ ان ہوتے ہیں، اللہ کے قرآن کے احکامات میں سے، اللہ کی نشانیوں میں سے، اور اللہ کے معجزات میں سے۔ اس آیت میں تینوں معنی ہی صحیح موضوع، میسج اور پیغام دیں گے۔ لوگوں کا حال یہ ہے کہ رب کی آیات میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں جو ان کے پاس آئی ہو اور انہوں نے اسے منہ نہ موڑا ہو، چنانچہ اب جو یہ حق ان کے پاس آیا ہے تو اس کو بھی جھٹلا رہے ہیں۔ اچھا، جس چیز کا وہ اب تک مذاق اڑاتے ہیں، ان قریب اس کے متعلق کچھ خبریں انہیں پہنچیں گی۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں ان سے پہلے کتنی ایسے قوموں کو ہم نے ہلاک کیا جن کا اپنے اپنے زمانے میں دور دورہ رہا ہے، ان کو ہم نے زمین میں وہ اقتدار بخشا تھا جو تمہیں نہیں بخشا تھا، ان پر ہم نے آسمان سے خوب بارشیں برسائیں، ان کے نیچے نہریں بہا دی، مگر جب انہوں نے کفران نعمت کیا تو آخر کار ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں انہیں تباہ کر دیا اور ان کی جگہ دوسری قوموں کو اٹھا لیا۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا طریقہ ہے، جب تک کوئی قوم اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرتی ہے۔ ارے قرآن کی آیت نہیں ہے کیا؟ وَلَا إِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَا إِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيد۔ دیکھو میں تمہیں نعمتیں دوں گا، تم ان نعمتوں کا اعتراف کرو گے، میرے صابر شاکر بنو گے، میں تمہیں مزید نعمتوں سے نوازوں گا، اور اگر میں تمہیں نعمتیں دوں گا تم زبان سے، عمل سے، قول فعل سے ان نعمتوں کا اعتراف نہیں کرو گے، ان کا انکار کرو گے، تو پھر یاد رکھنا کفران رحمت کو تو میں شدید ناپسند کرتا ہوں، پھر میرا عذاب بہت سخت ہوگا۔ اللہ قوموں کو نعمتیں دیتا ہے اور وہ قومیں کفران نعمت سے بدل دیتی ہیں، تو اللہ ان کو شدید عذاب سے دوچار کرتا ہے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان بدبخت افراد، ان بدبخت گھرانوں، ان بدبخت قوموں میں سے نہ بنا دینا۔ اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم تمہارے اوپر کوئی کاغذ میں لکھی ہوئی کتاب بھی اتار دیتے اور لوگ اسے اپنے ہاتھوں سے بھی چھو کر دیکھ لیتے، تب بھی جنہوں نے حق کا انکار کیا ہے وہ یہی کہتے یہ تو صریح جادو ہے۔ آپ دیکھیں کہ پہلے ہی سورت کے رکوع کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے توحید کا طریقہ، اپنا تعارف، اپنی صفات کا تعارف، اور شرک کی نفی، وَهُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ کی نفی کر دی۔
توحید کا عقیدہ راسخ ہے. آپ دیکھیں کہ ابھی تک آیات ہی کتنی گزری ہیں لیکن کتنی جامعیت کے ساتھ کتنے مضامین بیان کیے گئے ہیں ابھی تک. اللہ نے اپنا تعارف, اپنی صفات کا تعارف اور اپنے ساتھ شرک کی بڑی سٹرونگ نفی کر دی. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخرت کا تعارف اور اس کے فکر اور اس کی جواب دہی کا تعارف کر دیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب عقیدہ رسالت اور ایمان بالکتاب کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. گویا ابتدائی رکوع میں ہی عقیدہ توحید کا یعنی ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, ایمان بالرسول اور ایمان بالکتاب, اور آگے فرشتوں کا ذکر آئے گا, ایمان بالملائکہ, پانچوں کے پانچوں ایمان, ایمان مفصل کا تذکرہ پہلے ہی رکوع میں سورہ انعام کے واضح طور پر موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے حوالے سے تائید بھی کی جا رہی ہے اور جو اعتراضات تھے اس کا بڑے مدلل طریقے سے جواب دے کر غلط روی کی تردید بھی کی جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ وہ آپ پر بھیجی جانے والی اس کتاب کو نہیں مانتے, اور وہ کہتے ہیں کہ کوئی ہمارے پاس کاغذ کی لکھی ہوئی کتاب ہوتی نا, ہم اس کو چھوتے اور ہم اس کو اپنے ہاتھوں سے ٹچ کرتے, پھر ہم مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں اور یہ جو تعلیمات پیش کی جا رہی ہیں واقعی اللہ کی کتاب ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا معاملہ نہیں ہے, یہ جو اتنے ضدی ہو رہے ہیں, یہ جو اتنے ڈھیٹ ہو رہے ہیں, جو اتنے تکبر کر رہے ہیں اور گھمنڈ کا شکار ہو رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لا رہے, قرآن کی وحی کو کسی خاطر میں نہیں لا رہے, اللہ کی آیات کو بس پشت پھینک رہے ہیں, ان کے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر حقیقی کتاب بھی نازل ہو جاتی نا اور اس کو چھو بھی لیتے تو وہ پھر بھی ایمان نہ لاتے. کیا خیال ہے, ایسا ہے؟ آپ دیکھیں ابھی پچھلی قوم یہود کی قوم, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ڈھیٹ قوم کے ساتھ کیا کیا تھا؟ کاغذ پر نہیں, ان پر تو پتھر کی تختیاں اور سلیں اتاری گئی تھی. انہوں نے بھاری پتھر کی تختیوں پر وہ سلوں پر احکامات کندہ کر کے ان کو دیے گئے تھے. انہوں نے تختیوں کو دیکھا بھی تھا, چھوا بھی تھا, وہ پائیدار بھی تھی, وہ مضبوط بھی تھی, ان کے الفاظ کو مٹانا, انگریو کرنا, آف کرنا پاسبل بھی نہیں تھا, پھر بھی کیا کہتے تھے؟ سمعنا وعصینا. تو لہٰذا کسی سالڈ چیز کا ہونا ایمان کا ذریعہ نہیں بنتا. اللہ نے فرمایا کہ اگر ان پر کتاب بھی نازل کر دی جاتی اور یہ کتاب کو اپنی ہاتھوں سے چھو بھی لیتے نا, پھر بھی یہ حق کو نہیں مانتے, اور اگر موزانہ کتاب آتی تو کہتے کہ تو جادو ہے, آپ کوئی جادو سے کتاب لے آئے. ارے ان کے پاس تو واقعی ایسے کاغذ کی لکھی ہوئی کتاب نہیں تھی. آج تو امت کے افراد کیا ساری دنیا کے لوگوں کے پاس یہ لکھی ہوئی فکر توسن فلا مسوخ بعیدہم, اپنے ہاتھوں سے چھونے والی کتابیں ہمارے گھر میں سے ایک ایک کے گھر میں موجود ہیں. کتنے قرآن کے صحیفے گھروں میں موجود ہیں, تفسیریں الگ موجود ہیں, ترجمے والے الگ موجود ہیں, صرف ناظرہ کے الگ موجود ہیں, سب گھروں میں موجود ہیں, اور خوبصورت سے خوبصورت موجود ہیں, اور خوبصورت سے خوبصورت غلافوں میں موجود ہیں, کیبنٹس پہ پڑے ہوئے, چھوتے بھی ہیں, نکالتے بھی ہیں, آنکھوں سے لگاتے ہیں, ہونٹوں سے چھوتے ہیں, لیکن فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ کا رویہ نظر نہیں آتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحیح کہا نا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوپر کاغذ میں لکھی لکھائی کتاب بھی اتار دیتے, لوگ اسے اپنے ہاتھوں میں چھو بھی لیتے, تب بھی جنہوں نے حق کا انکار کرنا تھا وہ تو یہی کہتے یہ تو صریح جادو ہے. رمضان میں آئیں گے, رمضان میں پکڑیں گے, ہاتھوں میں قرآن لیے آئیں گے, رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہوگا, اس کو سنیں گے, اس کو سیکھیں گے, اس کو سمجھیں گے, اس کو سمجھائیں گے, لیکن رویہ اگر وہی رہا کہ کچھ کو مانیں گے اور کچھ کو نہیں مانیں گے تو کیا یہ اللہ کی اس آیت کے مطابق نہیں ہے؟ اچھا وہ اعتراض میں کہتے ہیں کتاب بھی لے آتے تو کہتے ہیں کہ اس نبی پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا. یہ مشرکین مکہ کا بہت بڑا اعتراض تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنانا ہی تھا اور نبوت سے سرفراز کرنا ہی تھا تو کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک فرشتہ بھیج دیتا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, وہ فرشتہ سب کو ہنٹر مارتا اور سب کو ایمان پر لے آتا, اور ہم موزانہ فرشتہ دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے تو پھر ہم ایمان لے آتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا, اگر کہیں ہم نے فرشتہ اتار دیا ہوتا تو اب تک کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا, پھر انہیں کوئی مہلت نہ دی جاتی. یہ کیا بات ہے؟ فرشتہ جب اتر آتا ہے یا فرشتے جب اتر آتے ہیں کب اترتے ہیں؟ موت کے وقت یا عذاب کے وقت؟
تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آتا؟ اگر ان کے ساتھ فرشتہ آتا تو اللہ کا اصول اور اللہ کا قاعدہ تو انسانوں پر فرشتوں کے نزول کا یہ کہ فرشتے تو تب ہی اترتے ہیں جب تمہارا موت کا وقت ہو، مالک الموت اپنے فرشتوں کے پرے لیے اترتا ہے، اور یہاں پھر عذاب کے فرشتے عذاب کا کام لے کر آتے ہیں۔ اگر فرشتے اترتے تو پھر تو تمہارا معاملہ ہی قصہ پاک کر دیا ہوتا، تمہیں صفائے ہستی سے مٹا دیا ہوتا۔ اچھا اگر ہم فرشتے کو اتارتے اور اسے انسانی شکل میں اتارتے، ہاں، اور اسی طرح انہیں شبہ میں مبتلا کر دیتے جس میں وہ آپ بھی مبتلا ہیں، یعنی کیا بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ نبی کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں اترا تاکہ ان کی نبوت معتبر ہو جائے؟ تو اللہ نے دو وجوہات بتائیں کہ دیکھو پوسیبل ایک تو یہ تھا کہ ہم فرشتے کو فرشتے کی شکل میں بھیجتے، اور دوسری بات تھی کہ فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجتے۔ فرشتے کو فرشتے کی شکل میں بھیجتے تو وہ تو اللہ کا قاعدہ تھا یا موت یا عذاب کے وقت آتے ہیں، تو اگر فرشتہ فرشتے کی شکل میں آتا تو تمہیں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان یہ فائدہ نہ دیتا کیونکہ تمہاری موت کا وقت آ چکا ہوتا، اور اگر فرشتے کو انسان کی شکل میں بھیجتے تو پھر تو نبی انسان کی شکل میں آیا اس پر نہیں مان رہے، وہی شک پھر تمہارا جاری رہتا۔ تو لہٰذا فرشتوں کا آنا کتاب کی شکل میں، الفاظ کی شکل میں، کاغذ کی شکل میں کسی کتاب کا، الہامی کتاب کا آنا ایمان کا ذریعہ نہیں بنتا۔ ایمان اصل میں کیا ہے؟ یومنون بالغیب، وہ غیب پر ایمان لاتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات کو پہچانتے ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے پہلے بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، لیکن مذاق اڑانے والوں پر آخر وہی حقیقت مسلط ہو کر رہی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ آخری دور ہے مکہ کا، تو بہت زیادہ اپوزیشن ہے، کہیں جادوگر، کہیں کاہن، کہیں مجنو، کہیں ساحر، کہیں شاعر، کتنے اعتراضات اور مار پیٹ، استہزاء، زد و قب، لہو لہان، پتھر برسائے جا رہے ہیں، سب کچھ ہی تو ہو رہا ہے۔ تو آپ کو نا تسلی دی جا رہی ہے کہ جو ساری تکلیفیں آ رہی ہیں، آپ کا جو سارا مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ صرف آپ کا نہیں، آپ سے پہلے رسولوں کا بھی مذاق اڑایا گیا، اور جو مذاق اڑایا جا رہا ہے نا وہ خود ہی اس مذاق کے چکر میں آ جائیں گے۔ تسلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے، یا اس دور کے صحابہ کرام کو دی ہے، لیکن یا قرآن صرف اس دور کے لیے؟ آج ہر قاری قرآن کو تسلی دی جا رہی ہے۔ تم نے ابھی تک چار مدنی صورتیں پڑھ لی ہیں نا، سورہ فاتحہ پڑھ لی، اور تم نے کہا ہے کہ اللہ صرف تیری عبادت کریں گے، صرف تجھ سے مدد مانگیں گے، اور پھر میری اطاعت میں تم نے سورہ بقرہ پڑھ ڈالی، سورہ نساء پڑھ ڈالی، سورہ آل عمران پڑھ ڈالی، سورہ مائدہ پڑھ ڈالی، اب میرے راستے پہ چل رہے ہو، تکلیفیں آ رہی ہیں، مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو کیا ہے؟ اے قرآن کے طالب علم، جو آج تمہارا مذاق اڑایا جا رہا ہے، جو آج تمہیں نکو بنایا جا رہا ہے، مذاق اڑانے والے خود ہی اپنے مذاق کے چکر میں آئیں گے۔ اور پھر تسلی دی جا رہی ہے ہر قاری قرآن کو بھی، جو اب سورت کی قرآن کی دوسرے گروپ تک پہنچنے والا ہے۔ ان سے پوچھو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے؟ کہو سب کچھ اللہ کا ہے۔ یہ بار بار آیت آتی ہے، اور میں نے آپ کو کتنی دفعہ یہ بات دہرائی ہے، پھر دہرا لیجئے کہ جب یہ آیت آتی ہے للہ ما فی السماوات والارض، یا زمین و آسمان کی ساری چیزیں اس کی ہیں، تو مجھے کیا سوچنا ہے؟ سب سے پہلے یہ سوچنا ہے کہ جب یہ سب کچھ اللہ کا ہے تو پھر یہ میرے پاس جو چیزیں ہیں وہ کس کی ہیں؟ اللہ کی ہیں۔ میرا جسم، میرا مال، میرے لباس، میرے گھر، میری کوٹی، میری جائیداد، میری یہ ساری نعمتیں جب ہیں اس کی، اس نے اپنے خزانوں میں سے مجھے دی ہیں، جب ہیں اس کی تو مجھے سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ شکر کرنا ہے۔ دوسری بات کیا کرنی ہے؟ جب یہ میری ساری نعمتیں میری نہیں ہیں، اس کی ہیں جس نے مجھے دی ہیں، تو پھر مجھے کیا کرنا ہے؟ اٹھتے بیٹھتے اس کا ذکر کرنا ہے، اپنی زبان کو ذاکر بنا کے لوگوں سے بھی اس کا تعارف کرنا ہے، اس لیے اس کا ذکر کرنا ہے۔ اچھا جب یہ ساری نعمتیں جو میرے پاس ہیں وہ اصل میں میری نہیں ہیں، اس کی ہیں، تو پھر اگلا کام کیا ہے؟ پھر تکبر نہیں کرنا، عاجزی کرنی ہے۔ یہ میری نہیں ہے، یہ میرا خوبصورت چہرہ، یہ میری اتنی بڑی کوٹھی، میری اتنی لمبی لیٹسٹ ماڈل کی گاڑی، میرا نیا برانڈ کا ماڈل موبائل، یہ کس کی دین ہے؟ اس کی ہے جس نے مجھے اپنے رزق کی کنجیاں دراز کر کے دی ہیں۔ ان پر تکبر نہیں کرنا، گھمنڈ نہیں کرنا، غرور نہیں کرنا، بلکہ الٹا اللہ کے آگے عاجزی کرنی ہے، یہ اس کی ہے۔ شکر، ذکر، صبر۔ اچھا تکبر کی نفی۔ اچھا جب یہ ہیں اس کی،
اور پھر وہ کچھ دیر دینے کے بعد مجھ سے لے لیتا ہے پھر کیا کرنی ہے میری تھی ارے اسی کی تھی اس نے لے لی تو پھر کیا کرنا ہے صبر کرنا ہے اور تکلیف کے جاتے وقت بھی شکر کرنا ہے کہ شکر ہے کچھ دیر تو استعمال کرنے اس سے مزدور اور محظوظ ہونے کی مجھے اللہ اس نے نعمت عطا کی کوئی رشتہ لے لے کوئی مال لے لے کوئی پیارا مجھ سے چھین لے میری پیاری چیز مجھ سے لے لے تو صبر کرنا ہے میری نہیں تھی اس کی تھی وہ لے گیا اور پھر جب وہ لے گیا تو صرف صبر نہیں شکر بھی کرنا ہے کہ بہت سو کو اس نے وہ چیز کبھی بھی نہیں دی تھی مجھے کچھ دیر تو استعمال کرنے کے لیے دی مجھے اس کا ذائقہ تو دیا مجھے زندگی میں اس کا لطف و سرور تو دیا تو لہٰذا اس وقت بھی اس کی گزشتہ کیفیت کا شکر کرنا ہے پھر جب یہ احساس ہو کہ یہ ساری چیزیں میری نہیں ہیں دہرائیں کیا کیا کرنا ہے ذکر شکر صبر تکبر کی نفی پھر جب یہ ہے ہی میری نہیں ہے ہی اس کی تو ان کو استعمال کیسے کرنا ہے جس کی ہے اس کی مرضی سے استعمال کرنا ہے وہ ان کو استعمال کرنے کی جو حد سکھاتا ہے نا جو قیود بتاتا ہے نا جو قوانین طریقے آداب سلیقے سکھاتا ہے نا ان کے مطابق استعمال کرنا ہے جن کی ہے اسی کی مرضی سے استعمال کرنا ہے اور پھر جس کی ہے اس کی رضا کے لیے اور اس کے راستے میں بھی خرچ کرنا ہے میری کوٹھی اصل میں تو اس کی ہے تو مجھے اس گھر کو اس کوٹھی کو تھوڑا سا تو اس کے دین کے لیے استعمال کرنا ہے نا اس مال کو جو اس مالک الملک نے مجھے دیا ہے اس کی رضا اس کے بندوں کے لیے اس کے دین کی اشاعت کے لیے خرچ کرنا ہے یہ صحت اس نے دی یہ ہاتھ پاؤں اس نے دیے اس کو ایک تو ان کی مرضی سے استعمال کرنا ہے جس کے ہیں اور پھر اس کے راستے میں بھی خرچ کرنا ہے جس کے وہ ہیں اللہ ایسی عطاعت کی توفیق عطا فرما کہو سب کچھ اللہ کا ہے اس نے رحم اور کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا ہے اس لیے وہ نافرمانی اور سرکشیوں پر تمہیں جلدی نہیں پکڑتا ظاہر ہے وہ اتنا کچھ دیتا ہے اس نے کیا کر لیا قطب علی نفسہ الرحمہ اس نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واقع حدیث میں آتا نا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین آسمان کو تخلیق کیا تھا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عرش الہی پر کیا لکھا تھا رحمتی غالب علی غضبی کہ قیامت تک کے لیے میری رحمت میرے غضب پر میرے غصے پر میرے غضب پر میری رحمت غالب رہے گی اور ایسا ہی ہے وہ دیتا ہے اور دیتا چلا جاتا ہے وہ رزق دیتا ہے وہ پوری کائنات کو میرے آپ کے مسخر تابع فرمان کر دیتا ہے نعمتیں نوازتا ہے رزق سے نوازتا ہے صحت سے نوازتا ہے اولاد سے نوازتا ہے اور سارا کچھ دینے کے بعد بندہ اس کی سرکشی کرتا ہے اس کی نافرمانی کرتا ہے اس کے حقوق سے تجاوز حدود سے تجاوز کرتا ہے وہ ڈھیل دے دیتا ہے وہ معاف کر دیتا ہے بندہ ساری نعمتیں استعمال کر کے سرکشی کرتا ہے توبہ کے لیے پلٹتا ہے وہ معاف کر دیتا ہے یہ اس کی رحمت یہ ہے اس کی رحمت اور پھر اس کی رحمت ہے وہ اپنے گناہگاروں فاسقوں فاجروں کافروں مشرکوں بت پرستوں کو بھی نوازتا ہے یہ اس کی رحمت ہے وہ رحمان ہے دنیا میں اس کا رحم مبالغے کی حد تک ہے حدود و قیود سے بڑھ کے ہے سب کو نوازتا ہے اپنے فرما برداروں عبادت گزاروں کو بھی دیتا ہے اپنے نافرمانوں سرکشوں زیانکاروں کو بھی نوازتا ہے توحید پرستوں کو بھی دیتا ہے بت پرستوں کو بھی دیتا ہے بت مت کو بھی دیتا ہے سکھ والوں کو بھی دیتا ہے ہندوؤں کو بھی دیتا ہے یہودیوں کو بھی دیتا ہے اپنے کٹڑ سے کٹڑ مشرق بت پرست کو بھی اولادوں اور مال اور رزق سے نوازتا ہے یہ ہے اس کی رحمت لیکن کیا وہ رحمان ایسا ہی رہے گا نا اس کے رحم کی کیفیت ہمیشہ یکساں نہیں رہے گی یہ دنیا امتحان گاہ ہے اس لیے اس کا رحم عام ہے یہ سب کو نواز رہا ہے یہ ڈھیل دے رہا ہے یہ مولت دے رہا ہے امتحان گاہ میں سب کچھ تمہیں آزمائش میں ابتلا کے لیے دے رہا ہے لیکن دنیا میں رحمان قیامت کے دن رحیم بن جائے گا
جو دنیا میں ساری چیزیں اس کی استعمال کر کے پھر اس رحمان کے رحم کو محسوس کر کے اس رحمان کے بندے بنیں گے قیامت میں وہ رحیم بن کے صرف ان عباد الرحمن پر رحم خاص کر لے گا دنیا میں اس کا رحم عام ہے دنیا میں رب کا رحم عام ہے یہ اس کے رحمان ہونے کی صفت ہے یہ یاد رکھیے گا رب کی رحم کی دو صفات کا تذکرہ آتا ہے رحمان اور رحیم یہی ہیں آیات جو بات سمجھاتی ہیں دنیا میں وہ سب پر رحم کرتا ہے قیامت میں وہ کس پر رحم کرے گا سب پر نہیں قیامت میں وہ رحمان نہیں قیامت کے دن وہ رحیم ہوگا جب وہ مالک یوم الدین بنے گا پھر وہ رحیم ہوگا پھر وہ رحمان نہیں ہوگا اس دن وہ رحیم پھر کس پر رحم کرے گا دنیا کی زندگی میں جس نے رحمان کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر ان نعمتوں کو رحمان کی مرضی سے استعمال کیا تھا دنیا میں جو رحمان کی کھا کر عبد الرحمن بنا تھا اس رحمان کا بندہ بنا تھا پھر قیامت کے دن وہ رحیم اس عبد الرحمن ہی پر رحم کرے گا اللہ ہمیں عباد الرحمن کی صفات سے متصف کر دے اور عباد الرحمن کی صفات میں سے ایک صفت کیا ہے عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض حونا اللہ کے بندے تو وہ ہوتے ہیں جو زمین پر نرم چال چلتے ہیں تکبر نہیں کرتے اللہ کے بندوں کی ایک لازم شان عباد الرحمن کی ایک لازم شان یہ ہے وہ تکبر نہیں کرتے گھمنڈ نہیں کرتے غرور نہیں کرتے اور ساری عبادات میری تکبر کی نفی ہی تو سکھاتی ہیں اپنے دلوں میں سے اگر اس رحمان کی نعمتیں اور رحمتیں استعمال کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ قیامت میرے اور آپ کے لیے رحیم بن جائے تو اپنے آپ کو عباد الرحمان کی پہلی صفت سے تکبر کی نفی سے متصف کر لیجئے اپنے قرآن کے علم کا تکبر اپنے دلوں سے کھرچ دیجئے اپنی عبادات کا تکبر اپنے دلوں سے نکال دیجئے اپنے دین کے علم کا فہم کا تکبر اپنے دلوں سے نکال دیجئے بس اوقات شیطان یہ تکبر ڈال کے بھی عبادتوں کو ضائع کر دیتا ہے اعمال کو برباد کر دیتا ہے وہ قیامت کے دن جب وہ رحیم بنے گا تو تمہیں جمع ضرور کرے گا دنیا میں رحمان بن کے تم پر اتنا لنڈھا چکا تمہیں اتنا کچھ دے چکا تمہیں سارا کچھ سکھا چکا اب پھر وہ تمہیں جمع تو ضرور کرے گا نا یہ بالکل غیر مشتبہ حقیقت ہے مگر جن لوگوں نے اپنے آپ کو خود تباہی کے خطرے میں مبتلا کر لیا ہے وہ اسے نہیں مانتے رات کے اندھیرے اور دن کے اجالے میں جو ٹھہرا ہے سب اللہ کا ہے اور وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے دن کی بھی رات کی بھی اندر کی بھی باہر کی بھی سب جانتا ہے کہو اللہ کو چھوڑ کر کیا میں کسی اور کو اپنا سرپرست بنا لوں اس خدا کو چھوڑ کر جو آسمان اور زمین کا خالق ہے اور جو کھلاتا ہے اور وہ کھلایا نہیں جاتا کتنے خوبصورت طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی پہچان اپنے نبی کی پہچان اپنے قرآن کی پہچان اپنی آیات کی پہچان اپنی آخرت کی پہچان دے کر یہ بتا رہے ہیں کہ وہ تمہیں جمع ضرور کرے گا وہ تم میں سے کسی ایک کو چھوڑے گا نہیں اور دہرا دیجئے جس دن وہ جمع کرے گا سب کو اس کے سامنے حاضر ضرور ہونا ہے اور یہ بھی یاد رکھئے کہ جب کوئی حاضر ہوگا تو تنہا حاضر ہوگا اور جب حاضر ہوں گے تو وہ رب کہے گا لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ کہ آج میرے سامنے تنہا حاضر ہو گئے ہو نا تمہیں دنیا میں میں نے رحمان بن کے بہت سی کوٹیاں بہت سے رشتہ دار بہت سی جائیدادیں بہت سا مال بہت سے رشتے دیئے تھے لیکن سب چھوڑ آئے ہو آج تنہا میرے سامنے حاضر ہو گئے ہو یہ نماز میری اور آپ کی تربیت کرتی ہے اس ملاقات کی کہ جیسے آج میں تنہا اپنے نماز میں اپنی رب کے سامنے کھڑی ہوتی ہوں اسی طرح میں نے قیامت کے دن تنہا اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے یاد رکھیے گا جس دن میں نے اور آپ نے اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے اس دن بندے اور بندے کے رب کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوگا کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی اور کوئی انٹرپریٹر بھی نہیں ہوگا ڈائریکٹ بندے اور بندے کے رب کا معاملہ ہوگا اور دہرا لیجئے اس دن قیامت کے دن
جب سب اپنے ماں باپ بہن بھائیوں اولادوں سے بھاگ کے تنہا اس کے سامنے حاضر ہوں گے اور اب اس تنہائی کا احساس بھی دلوائے گا تو اس ملاقات کے وقت جب اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال کیا جانا ہے تو وہ نماز کا ہے. وہ رب جو آج مجھے اور آپ کو واضح طور پر کہہ رہا ہے لا یجمعنکم الی یوم القیامت لا ریب فیہ, اس میں شک نہ کیجئے کہ ہم جب تنہا حاضر ہوں گے تو حقوق اللہ میں سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوئی اس کا باقی حساب آسان ہوگا. اس کے فرائض کی کمی کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما دیں گے کہ اگر اس کی فرائض میں کچھ کمی ہے تو اس کی سنتوں اور اس کے نوافل کو دیکھ دو اور اس کی فرائض کی کمی کو پورا کر دو. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خود اور ہماری اولادوں کو نماز کے اس زیور اور اس عبادت سے آراستہ کر کے اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یہ وہی لَا يَجْمَعَنَّكُمْ ہے کہ جہاں حدیث بتاتی ہے کہ کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دے. دہرا لیا کریں, اللہ یقین سے کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں ضرور جمع کروں گا. حدیث بتا رہی ہے کہ جمع کر کے کرے گا کیا. کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ. میرے رب نے تو اپنا پرچہ اس دن کا آؤٹ کر دیا. کیا ہیں وہ پانچ سوال؟ یاد کر لیجیے, ان کے سوالوں کے جواب کی تیاری کر لیجیے. جوانی کس حال میں گزاری, جوانی کس حال میں گزاری, کس عمر تک ہوتی ہے جوانی؟ 40 سال تک جوانی ہے. 40 کے بعد کہولت اور 60 کے بعد بڑھاپا. پہلے بچپن, بلوغ سے 40 تک جوانی اور 40 سے 60 یا 70 تک بڑھاپا, کہولت اور اس کے بعد بڑھاپا. تو پہلا سوال ہوگا جوانی کس حال میں گزاری, کیا کرتے رہے؟ جوانی میں میں نے تمہیں بڑی طاقت دی تھی. کیا خیال ہے جوانی میں بڑی طاقت ہوتی, بڑی صحت ہوتی ہے, بڑا حفظ ہوتا ہے, بڑا حافظہ ہوتا ہے, بڑا فہم ہوتا ہے. ایسے جوانی کی طاقت ہوتی ہے کہ بندے کا خیال ہوتا ہے کہ شاید میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا. ایسی طاقت ہے, کبھی تھکاوٹ آتی نہیں. کہولت اور بڑھاپے میں تو تھکاوٹیں آنے لگتی ہیں, جسم تھکنے لگتا ہے, نیندیں پوری نہیں آتی. جوانی کی نیندیں بھی خوبصورت, جوانی کی طاقت بھی خوبصورت, جوانی کا حسن بھی خوبصورت اور جوانی کی صلاحیتیں بھی خوبصورت. تو پہلا سوال تو ہوگا میں نے ایسی بھرپور جوانی دی تھی, بتاؤ وہ کس حال میں گزار کے, کیا کھاتے تھے, کیا پہنتے تھے, کیا سنتے تھے, کیا سناتے تھے, کیا بولتے تھے, کیا پڑھتے تھے. دوسرا سوال, جوانی لاوبالی ہے نا. دوسرا سوال ہوگا عمر کس حال میں گزاری. چلو لاوبالی تھی, رو میں آ گئے, بہ گئے, بہت سی عمر اس کے بعد بھی تھی, میچورٹی آ گئی تھی, سمجھ گئے تھے, حق باطل کو سمجھ گئے تھے. اللہ ہمارے نل حق کا حق کہوں ورزک نتبا, اللہ ہمارے نل باطل باطل ورزک نشتے نابا. عمر کس حال میں گزاری؟ ارے جوانی میں تو تم نے بہت بہت کچھ کر لیا. بڑھاپے میں کہولت میں استغفار کر کے میری طرف پلٹے تھے کہ نہیں پلٹے تھے؟ عمر کے سال میں گزار کے آئے ہو. پھر اگلا سوال, مال کیسے کمایا تھا؟ اللہ کی ساری نعمتوں میں سے کسی ایک نعمت کا سوال ہو رہا ہے, مال, مال کیسے کمایا تھا؟ پھر عورتوں پہ کیا سوال ہے؟ عورتیں تو مال نہیں کماتی. بس اوقات اگر وہ عورت گھر بیٹھ کر اپنے شوہر کے حرام مال کے کمانے کا ذریعہ بن رہی ہے تو اس سے بھی سوال ہوگا, مال کیسے کمایا تھا؟ پھر دوسرا, کمایا تھا مال, جو کمایا تھا اس کو خرچ کیسے کیا تھا؟ ریا, دکھاوا, اسراف, نمود و نمائش, تبذیر, حرام کاریاں, حرام محفلیں, جوئے, شراب, کس کام میں خرچ کیا تھا؟ مال خرچ کیسے کیا تھا؟ پھر آخری سوال, جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا تھا؟ جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا تھا؟ اللہم انی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا
اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما رب زدنی علما. اللہ سبحانہ تعالی ہمارے علم میں اضافہ تو فرما, پر اس علم پر اس سوال کی جواب کی تیاری کی توفیق عطا فرما. اللہ نے فرمایا کہ اس خدا کو چھوڑ کر میں زمین و آسمان کا خالق ہے جو روزی دیتا ہے اور روزی لیتا نہیں. ہاں, وہ چاہتا ہے کہ تمہیں میں روزی دیتا رہوں, تم اس روزی لے کر شکر کرو, شکر کرو, ذکر کرو, صبر کرو, توکل کرو. وہ روزی لیتا نہیں ہے, لیکن وہ اپنے بندوں کے لیے چاہتا ہے کہ تم اس کے بندوں کو تو کھلا دو. تم اسے کسی کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہو سکتا جب تم خود پیٹ بھر کے سو جاؤ اور تمہارا ہمسایہ بھوکا سو جائے. اللہ روزی دیتا ہے, کھلاتا ہے, لیکن وہ کھلایا جاتا نہیں. پر وہ کیا چاہتا ہے؟ اپنے ارد گرد اپنے بھوکے بندوں کو تو کھلا دو. حدیث آتی ہے, وہ قیامت کے دن پوچھے گا, ابن آدم میں بھوکا تھا, تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. ابن آدم میں بھوکا تھا, تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. انسان کہے گا, اللہ تو کیسے بھوکا تھا؟ اللہ کہے گا, میرا فلاں بندہ بھوکا تھا, تو اسے کھلاتا تو مجھے وہاں پاتا. وَهُوَا يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمْ. وہ کھلاتا ہے, وہ کھلایا جاتا نہیں. وہ چاہتا ہے کہ میرے بندوں کو کھلایا جائے. کہو, مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلے اس کے آگے سر تسلیم خم کر دوں. اور تاکید کی گئی ہے کہ کوئی شرک کرتا ہے تو کرے, کوئی شرک کرتا ہے تو کرے. میں تو بہرحال مشرکوں میں شامل نہیں ہوں گا. مجھے کہو, اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو ڈرتا ہوں کہ ایک بڑے خوفناک دن کی سزا مجھے بھگتنی پڑے گی. اس دن جو سزا سے بچ گیا, اس پر اللہ نے بڑا رحم کیا, اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اگر اللہ تمہیں کسی قسم کا نقصان پہنچائے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو تمہیں اس نقصان سے بچا سکے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ذات, اپنی صفات, اپنے اختیارات کو سمجھا کر شرک کی نفی کہہ کر ساری آخرت کا عقیدہ سمجھا کر, اپنی اکاؤنٹیبلٹی کا تصور سمجھا کر اب یہ بتا دیا کہ اب تمہارا رویہ اللہ کے ساتھ کیا ہونا چاہیے. کہہ دو, انی امرتو ان اکونا من المسلمین, ان اکونا اول من اسلم, میں مسلموں میں سے سب سے پہلا ہوں. اللہ مطالبہ کیا کر رہا ہے؟ جب جہاں جو جیسے قرآن و حدیث کا حکم سنے گا, اس کے اسلم کہنے میں اور اس کی فرما برداری کرنے میں ٹال مٹول, لٹک مٹک, تاخیر, تردد, شک, شبہ, ریب اور کسی قسم کی کنفیوژن اور ڈیلے اور پوسٹپونمنٹ کا طریقہ نہیں ہوگا. جب جہاں جو جیسے سنو گے, فوراً اسلمت لرب العالمین کہہ دینا اور پہلے فرما بردار بن جانا. اپنے گھرانے میں, اپنی برادری میں, اپنے معاشرے میں اول من اسلم ہونا. فاستبقوا الخیرات ہے نا, نیکیوں میں دوڑ لگا دو. قرآن کے احکامات کو سننے کے بعد تردد تاخیر نہ کرو, ٹال مٹول ڈیلے پوسٹپونمنٹ نہ کرو. میں یہ پڑھنے کے بعد میں اکیلی اپنے گھر میں ایسے کرنے لگوں؟ نہیں, میرا قرآن کہتا ہے کہ جب تم اکیلی کو میں نے پہنچا دیا تو تم اول من اسلم بن جاؤ, پائنیئر ہو جانا, سب سے آگے نکل جانا. فاستبقوا الخیرات کر دینا, یہ اللہ کا بڑا مستحب اور پسندیدہ عمل, اور اسی چیز کا حکم دیا جا رہا ہے. جب جہاں جو سنتے جاؤ اول بن جاؤ اس کی اطاعت میں, تاخیر نہ کرنا, تردد نہ کرنا, اور لوگوں کو اس دائرے میں آنے کا انتظار نہ کرنا. تم پائنیئر بن کے آغاز کرنے والے بن جاؤ, لیڈنگ رول اختیار کر لو. یہ وہ چیزیں جو ہم دنیا میں اپنے لیے بہت پسند کرتے ہیں. لیڈنگ رول پہ ہمارا دل ہوتا ہے, دنیا کی ہر چیز میں ہمارا لیڈنگ رول پہ دل کرتا ہے. دنیا کے ہر کام میں یہ دل کرتا ہے کہ یہ شروع ہو جائے کہ یہ سب سے پہلے میں نے کیا تھا, یہ پہلے میں نے کیا تھا پھر لوگوں نے مجھ سے سیکھا. گرمیوں کا موسم ہے نا, ڈیزائنروں کی لونیں آ رہی ہیں نا, کیا دل کرتا ہے سب کا, یہ پرنٹ سب سے پہلے میں پہن لوں, مجھ سے پہلے یہ ڈیزائن کوئی نہ پہنے. ہر چیز میں وی وانٹ ٹو بی دا فرسٹ ود ایوری تھنگ. یہ خبر پہلے میں نے دی تھی, یہ بات پہلے میں نے بتائی تھی, یہ ریسیپی ایکچولی میری ہے, میں نے سکھائی تھی. ایسے ہوتا ہے نا, یہ کپڑے میں نے ڈیزائن کیے تھے, اس نے مجھے کاپی کیا.
فنکشن میں نے پہلے اس تھیم سے سیٹ کیا تھا، اس نے مجھے کاپی کیا، ایسے دل کرتا ہے؟ ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم دنیاوی معاملات میں فرسٹ ود ایوری تھنگ ہوں، ہم ہر چیز کے پوائنیئر ہوں، ہم ہر چیز کے لیڈر ہوں، لیکن قرآن کی اطاعت میں پیمانے بدل جاتے ہیں۔ قرآن کی اطاعت میں پہلے اکیلے ہونا ذرا ڈر لگتا ہے، بس اوقات قرآن کے احکامات پڑھتے ہیں تو ڈر لگتا ہے، میں اکیلی اپنے گھر میں سے فرد واحد اکیلی کر لوں، اچھا یہ شادی آ رہی ہے نا، احکامات لباس کے تو پڑھ لیے، ذرا یہ شادی آ رہی کزن کی یہ گزر جائے گی نا، اس کے بعد کر لوں گی، اچھا کوئی نہیں میں نے پڑھ لیا، وہ میری ایک اور کزن نا وہ فلاں جگہ وہ بھی کورس کر رہی ہے، پھر ہم دونوں مل کے ایک ہی دفعہ کریں گے۔ نہیں، میرا قرآن کہہ رہا ہے جب تم پڑھ لو تو پھر تم کیا بنو؟ ان اکونا اول من اسلم، فرسٹ ود اطاعت آف قرآن بن جاؤ۔ کیا خیال ہے؟ پہل پہل کی قدردانی ہوتی ہے کہ نہیں؟ پہلا گرینڈ چائلڈ بہت عزیز ہوتا ہے، پہلا بچہ بہت عزیز ہوتا ہے، اللہ کے ہاں بھی وہ جو پہلا ہے نا اس کا ایک درجہ ہے۔ کیا خیال ہے؟ تاریخ میں نام ہے سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون، بعد میں کتنی خواتین نے اسلام قبول کیا، نام کس کا رہ گیا؟ سوال کوئز پروگرامز میں کس کا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون کون سی تھی؟ سب سے پہلے قبول اسلام والا بچہ کون سا تھا؟ وہ چھوٹا سا بچہ جو کمزور کمزور ٹانگوں پہ کھڑا ہو گیا، حضرت علی مرتضیٰ۔ قدردانی تو اسی بچے کی ہو گئی۔ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والا غلام کون سا تھا؟ اسلامی تاریخ میں نام رہ گیا۔ نوجوانوں میں، مردوں میں، آزاد مردوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت ابو بکر صدیق کا نام رہ گیا۔ سب سے پہلے ہجرت کس جوڑے نے اللہ کی راہ میں کی؟ ان کا نام رہ گیا۔ سب سے پہلے مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کس نے کیا؟ راہ للہ کس نے کیا؟ حضرت خدیجہ کا نام رہ گیا۔ سب سے پہلا خون کا قطرہ، شہادت کا جام نوش کر کے وہ پہلا خون کا قطرہ کس نے بہایا؟ حضرت سمیہ کا نام رہ گیا۔ بڑے لوگوں نے شہادتیں دیں لیکن وہ پہلے خون کے قطرے کا نام تو رہ گیا نا۔ پہلا مال، پہلا ایمان، پہلا مرد، پہلی عورت، پہلا شہید، پہلا خون کا قطرہ، داستانوں میں ان کے نام رقم رہ گئے۔ تو پہلے بن جائیے، اپنی برادری میں ڈر لگتا ہے اس پہلا بننے سے، تنہائی کا احساس ہوتا ہے۔ نہیں، وہ لوگ جو قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، ان کے اوپر تو فرشتے نزول آتے، تو لہٰذا یہ پہلا بن جانا اللہ کے ہاں بہت پسندیدہ ہے۔ اطاعت میں جلدی کر لینا، اسلم میں جلدی کر لینا، اور اسلم میں سبقت لے لینا، اور اسلم میں سب سے پہلا ہو جانا، ولا یخافون لومت لائم ہو کے، یہ میرے رب کو بہت محبوب ہے۔ ارے پہلا تو بارش کا قطرہ بھی بڑا خاص ہوتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہ جو پودے کی پہلی کومپل ہے، کیا وہ کتنے پتے آ جاتے ہیں، لیکن وہ جو پہلی کومپل کی بات ہے، وہ بات ہوتی ہے بات کی؟ وہ جو پہلی کومپل اس کسان کو خوش کرتی ہے یا مالی کو خوش کرتی ہے، وہ بعد میں نکلنے والے 10,000 پتے مالی کو اتنا خوش نہیں کرتے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ وہ جو پہلی کلی لگتی ہے یا وہ پہلا پھل پڑتا ہے، وہ اس باغبان کو کتنا اچھا لگتا ہے۔ اور زمین پر پہلی پڑنے والی بارش کا قطرہ محسوس کیا ہے؟ کیا ہوتا ہے اس پہلے قطرے کے ساتھ؟ ایسے زمین میں جذب ہو جاتا ہے، کبھی پہلا قطرہ بہ نہیں جاتا، کیچڑ نہیں بناتا، دلدل نہیں بناتا، پورے کا پورا پہلا قطرہ جذب ہوتا ہے۔ اور پھر وہ پہلا قطرہ جب زمین پر گرتا ہے تو وہ پیاسی زمین صرف جذب نہیں کرتی، اس کے ساتھ ایک عجیب سی مہک بھی ماحول کو معطر کرتی ہے۔ محسوس کیا نا بہت دفعہ، وہ پہلے قطرے جو بارش کے آتے ہیں، اس کے ساتھ ماحول جو معطر ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں بارش کا وہ پہلا قطرہ بنا دے، اللہ ہمیں وہ پہلا قطرہ بننے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ ہمیں ان اکونا اول من اسلم ہونے والا خوش نصیب بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو اس دن کی سزا سے بچ گیا، اس پر اللہ نے بڑا ہی رحم کیا، اور یہی نمایاں کامیابی ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
innaka antal wahhab subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu alaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin summa amin.